أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Oh,
ومن الليل فتهجد
بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح طویل عرصے کے بعد تشریف لائے ہیں ہمارے اس مسجد کی 1994 سے لے کر تقریباً کوئی 13-14 تک مسلسل تشریف لاتے رہے ہیں اور ہمارے ساتھ بہت ساری ان کی یادگار یادیں وابستہ ہیں. گزار ہوں تمس ہوں استاد القرآن حضرت مولانا قاری عبدالغفار ڈہلوی صاحب سے کہ وہ قاری عطا الرحمٰن عابد صاحب کو ان کا عطیہ پیش کر رہے ہیں.